بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی فرینڈ، کیسی ہیں؟ خیریت سے ہوں گی، ٹھیک ٹھاک ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے اور خوش باش رکھے، تندرستی دے، صحت دے، دعا ہے ہماری. آمین ضرور کہہ دیجیے گا ویوار، سلام کا جواب بھی ضرور دیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بھی ہمیں سلام کا جواب ضرور بتائیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. آج کی ویڈیو میں وڈ فریم کے مختلف سٹائل سے آپ بہت ہی خوبصورت سے وال کو ڈیکوریشن کر سکتے ہیں. یہ ہوم ڈیکور میں بہت ہی اچھی لگتی ہیں. ہر گھر میں ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی والز کو خوبصورت بنا لیں اپنے ہوم ڈیکور میں، یعنی کہ اپنے رومز کو، ڈرائنگ رومز، کچن زون وغیرہ، یا پھر جہاں بھی چاہیں آپ مختلف سٹائل کے ساتھ اس طرح کے فریم بنا کے سٹائل میں وال کی ڈیکوریشن کر سکتے ہیں. بہت ہی سمپل، ایزیلی آپ ڈفرینٹ سٹائل کے ساتھ ان کی ڈیکوریشن کر سکتے ہیں. ویورز، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے. اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی آئیڈیا مس نہ ہونے پائے. ڈفرینٹ سٹائل سے فوٹو فریم سٹائل میں بھی آپ انہیں ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. لیف سٹائل میں بہت ہی اچھے اچھے لیٹسٹ نیو ٹرینڈلی فیشن کے مطابق بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہیں. ایک سے بڑھ کر ایک ہیں. یقیناً آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی اور اس میں آپ کو بہت ہی اچھے اچھے اور پیارے پیارے آئیڈیاز ملیں گے. ایزی میڈ ہیں، ایزیلی آپ ان کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں. ہمیں پلیز کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ کو کس طرح کی نئی ویڈیو یا کس طرح کا آئیڈیا چاہیے. ہم آپ کو سب سے پہلے وہی ویڈیو اپلوڈ کر کے دکھائیں گے تاکہ ہمارے ویورز کو آسانی رہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.